نہیں مجھے بتاؤ اور کسی نے کیوں نہیں یہ کہا, ساری دنیا میں اور کسی نے کیوں نہیں کہا کہ یہ کلیکٹو شیزوفرینیا, کوئی اور خدا کی ریفرنس سے سوچ ہی نہیں رہا تھا. دیٹس ڈفرنس. میں نے سائیکولوجیکل ٹرم استعمال کی ہے جب میں نے یہ کہا ہے کہ سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد پیس اتنی فاسٹ ہو گئی ہے برین کی کہ وہ انسان مجموعی طور پہ کلیکٹو شیزوفرینیا کا شکار نظر آتا. مگر کوئی اپنے آپ کو پاگل کہے گا؟ امریکہ اپنے آپ کو پاگل کہے گا؟ میں اپنے آپ کو پاگل کہہ سکتا ہوں کیونکہ میری ریفرنس یہ ہے کہ میں اللہ کے حضور پاگل بن کے جاؤں یا صحت مند ہو کے. میں کہہ سکتا ہوں کہ اس عالم کے مقابلے میں میرا علم زیرو لیول کا نہیں ہے. میں کہہ سکتا ہوں کہ میرا پاگل پن مجھے خدا سے دور کیے جاتا ہے. اب بھی میں کہہ رہا ہوں کہ دس شیزوفرینیا از موونگ آن ٹو اے پرسنل ہائٹ. یہ ایک ایسی طرف لے جا رہا ہے جہاں انسان کو خدا بنا رہا ہے, کسی خارجی خدا کا قائل نہیں کر رہا. اور یہی ہونے والا ہے آگے جو آبویسلی نظر آ رہا ہے, خدا پر اعتماد کا نہ ہونا. میں ابھی آئرلینڈ سے آیا ہوں, ہر تیسری لاش آ رہی ہے خودکشی کی ہسپتالوں میں, مجھے ڈاکٹرز بتا رہے تھے. گورنمنٹ از ویری مچ کنسرن, پیپل آر, ڈاکٹرز آر ویری مچ کنسرن, پیپل آر کمیٹنگ سوسائڈ, اور بے شمار, یہ نہیں ایک دو تین چار نہیں, بے شمار. میں اس پہ غور کر رہا تھا, وائے؟ میں بھی اتنا ہی غریب ہوں, پاکستان بھی اتنا ہی, مگر ایوری تھرڈ پرسن از ناٹ کمیٹنگ سوسائڈ. اس کی وجہ صرف اللہ, صرف اللہ, کہ وہاں کے لوگوں پہ اللہ سے کوئی ایسی امید نہیں ہے. مے بی دے نو دی ورڈ آف گاڈ, ان میں زیادہ تر رومن کیتھولکس ہیں, مگر ان کو اعتبار نہیں ہے کہ ان کے فیوچر میں خدا کو اچھا وقت لائے گا. ان کو اعتبار نہیں ہے کہ ہمارے حالات بدل جائیں گے اور گورنمنٹ بہتر ہو جائے گی, آثار بہتر, دے ہیو نو سچ. وہ ایک میتھوڈیکلی جو پریزنٹ ڈے واقعات ہیں وہ دیکھ رہے ہیں. ان کے پاس کیا پروپوزیشن ہے؟ قرضے میں زندگی, بچوں کو نہ پڑھائیں, جاب لیس تھوڑا سا صبر کریں, گورنمنٹ کے وظائف پہ گزر کریں اور ایک اذیت کے پانچ سال گزاریں, یا آسانی سے مر جائیں. دے ہیو نو ادر تھرڈ آئیڈیا, تھرڈ آئیڈیا انٹر نہیں ہو رہا. میرا بھی یہی حال ہے, میرے ادھر وہ جاب بھی نہیں ہے, مشکل میں پڑے ہوئے ہیں, کھانا بھی کم ہے, سب کچھ کم ہے, روڈ میپ ہمارا بھی ویسے ہی ہے, بٹ آئی بلیو ان گاڈ. یار اچھا, کل اللہ اچھا وقت لے آئے گا, اللہ ضرور اچھا, مجھے اللہ پہ امید ہے, دن اچھے دے دے, آئی کیپ آن لے. یہ بہت بڑا فرق ہوتا ہے, ایک ٹلٹ ہوتی ہے بس ادھر سے ادھر. ہو سکتا ہے میں مستقبل میں بہت امیر خوش آئند ہو جاؤں, میں پیچھے مڑ کے دیکھوں گا, کہوں گا دیکھو یار بہت برا وقت آیا تھا, اللہ نے پھر بدل دیا. ان پہ بھی اچھا وقت آئے گا, کبھی نہ کبھی تو آئے گا. وہ کہیں گے وائل دس گورنمنٹ میڈ سرٹن بیٹر پالیسیز. یہ فرق ہے.